أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. اور ان میں بعض ایسے ہیں کہ آپ کی طرف کان لگاتے ہیں اور ہم نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال رکھا ہے اس سے کہ وہ اس کو سمجھیں اور ان کے کانوں میں ٹاٹ دے رکھی ہے اور اگر وہ لوگ تمام دلائل کو دیکھ لیں تو بھی ان پر کبھی ایمان نہ لائے یہاں تک کہ جب یہ لوگ آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ سے خامخواہ جھگڑتے ہیں. یہ لوگ جو کافر ہیں یوں کہتے ہیں کہ یہ تو کچھ بھی نہیں صرف بے سند باتیں ہیں جو پہلوں سے چلی آ رہی ہے. یعنی مشرکین آپ کے پاس آ کر قرآن تو سنتے ہیں لیکن چونکہ مقصد طلب ہدایت نہیں ہے اس لیے بے فائدہ ہے. ان کے کفر کے نتیجے میں ان کے دلوں پر بھی ہم نے پردے ڈال دیے ہیں اور ان کے کانوں میں ٹاٹ جس کی وجہ سے ان کے دل حق بات سمجھنے سے قاصر ہے اور ان کے کان حق کو سننے سے عاجز ہے. اب وہ گمراہی کی ایسی دلدل میں پھنس گئے ہیں کہ بڑے سے بڑا معجزہ بھی دیکھ لیں تب بھی ایمان لانے کی توفیق سے محروم رہیں گے اور ان کا عناد ان کی عداوت اتنا بڑھ گئی ہے کہ وہ قرآن کریم کو پہلے لوگوں کی بے سند کہانیاں کہتے ہیں. وَهُمْ يَنْهَوْنَ عَنْهُ وَيَنْأَوْنَ عَنْهُ وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. اور یہ لوگ اس سے دوسروں کو بھی روکتے ہیں اور خود بھی اس سے دور دور رہتے ہیں اور یہ لوگ اپنے ہی کو تباہ کر رہے ہیں اور کچھ خبر نہیں رکھتے. یعنی عام لوگوں کو آپ سے اور قرآن سے روکتے ہیں تاکہ وہ ایمان نہ لائیں اور خود بھی دور دور رہتے ہیں. لیکن لوگوں کو روکنا اور خود بھی دور رہنا اس سے ہمارا یا ہمارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا بگڑے گا؟ اس طرح کے کام کر کے وہ خود ہی بے شعوری میں اپنی ہلاکت کا سامان کر رہے ہیں. وَلَوْ تَرَا اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. اور اگر آپ اس وقت دیکھیں جب دوزخ کے پاس کھڑے کیے جائیں تو کہیں گے ہائے کیا اچھی بات ہو کہ ہم پھر واپس بھیج دیے جائیں اور اگر ایسا ہو جائے تو ہم اپنے رب کی آیات کو جھوٹا نہ بتلائیں اور ہم ایمان والوں میں سے ہو جائیں. تو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ اس وقت دیکھیں تو دیکھیں گے تو کیا ہوگا, آپ کو ہولناک منظر نظر آئے گا لیکن وہاں سے دوبارہ دنیا میں آنا ممکن ہی نہیں. ان کی خواہش ہوگی کہ ہم دوبارہ دنیا میں آ جائیں لیکن وہاں سے دوبارہ دنیا میں آنا ممکن ہی نہیں ہوگا کہ وہ اپنی اس آرزو کی تکمیل کر سکے, ان کی یہ آرزو پوری ہو سکے. کافروں کی اس آرزو کا قرآن نے متعدد مقامات پر ذکر کیا ہے, مثلا ربنا اخرجنا منہا فإن عدنا فإنا ظالمون. اے ہمارے رب ہمیں اس جہنم سے نکال دے, اگر ہم دوبارہ تیری نافرمانی کرے تو یقیناً ظالم ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسی میں ذلیل و خوار پڑے رہو, مجھ سے بات نہ کرو. ربنا ابصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون. اے ہمارے رب ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا, بس ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج دے تاکہ ہم نیک عمل کریں, اب ہمیں یقین آ گیا ہے. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وانهم لكاذبون. بلکہ جس چیز کو اس سے پہلے چھپایا کرتے تھے وہ ان کے سامنے آ گئی ہے, اور اگر یہ لوگ پھر واپس بھیج دیے جائیں تب بھی یہ وہی کام کریں گے جس سے ان کو منع کیا گیا تھا, اور یقیناً یہ بالکل جھوٹے ہیں. ان کے لیے وہ کفر اور اناد و تکذیب ظاہر ہو جائے گی جو اس سے پہلے وہ دنیا یا آخرت میں چھپاتے تھے, یعنی جس کا انکار کرتے تھے. جیسے وہاں بھی کہیں گے کہ ما کننا مشرکین, ہم تو مشرک ہی نہ تھے.
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی صداقت کا علم جو ان کے دلوں میں تھا لیکن پیروکاروں سے چھپاتے تھے وہاں ظاہر ہو جائے گا، یا منافقین کا نفاق وہاں ظاہر ہو جائے گا جسے وہ دنیا میں اہل ایمان سے چھپاتے تھے۔ یعنی دوبارہ دنیا میں آنے کی خواہش ایمان لانے کے لیے نہیں، صرف عذاب سے بچنے کے لیے ہے جو ان پر قیامت کے دن ظاہر ہو جائے گا اور جس کا وہ معائنہ کر لیں گے، ورنہ اگر یہ دنیا میں دوبارہ بھیج دیے جائیں تب بھی یہ وہی کچھ کریں گے جو پہلے کرتے رہے ہیں۔ وقالوا ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، اور یہ کہتے ہیں کہ صرف یہی دنیاوی زندگی ہماری زندگی ہے اور ہم زندہ نہ کیے جائیں گے۔ یہ بعض بعد الموت یعنی مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کا انکار ہے جو ہر کافر کرتا ہے، اور اس حقیقت سے انکار ہی دراصل ان کے کفر اور عصیان اور گناہوں کی سب سے بڑی وجہ ہے، ورنہ اگر انسان کے دل میں صحیح معنوں میں اس عقیدہ آخرت کی صداقت یعنی سچائی راسخ ہو جائے یعنی مضبوط ہو جائے تو کفر اور جرم کے راستے سے فوراً وہ لوٹ جائے، تائب ہو جائے۔ یہی زندگی ہے سب کچھ، تو اس لیے انسان تمام جرم کے راستوں پر چلا جاتا ہے، اسے یہی پتہ ہے کہ بس یہی زندگی، اس کے بعد کوئی زندگی۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تو ہمیں ان آیات کے مطابق اپنی عقیدے ایمان اعمال کی اصلاح کی توفیق عنایت فرما، آمین, آمین.